ہری پور سے ڈاکٹر ارشد جمال کی رپورٹ کے مطابق ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر کیڈٹ امجد حسین ایس ایچ او تھانہ سرائے سالے چند زیب خان توالی کا ویڈیو سکینڈل کیس میں ملوث احسان اللہ اسامہ ولد محمد اقبال عدیل سعید ولد نذیر عباس ولد محمد جمشید عبید ولد جان زیب سرائے سالے و دیگر ملزمان کی گرفتاری کے متعلق پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ آج کی پریس کانفرنس سرائے سالہ میں ہمارے دو کیسز ہوئے ہیں بچوں کے حوالے سے اس کے متعلق ہے. یکم مارچ کو عدیل ولد نذیر لائی قوم پٹھان سچ نے فیصلہ نے تھانے میں رپورٹ کی تھی کہ 22/2/2021 احسان اللہ احسن تقیر اور آصف اور کنگ اور مصطفیٰ نامی لڑکوں نے جب وہ اپنے گھر کے قریب کھیتوں میں اپنے کتے کو لے کر گیا تھا تو اس دوران ان لوگوں نے اسے تھپڑ وغیرہ مارے, زبردستی اس کی شلوار اتاری اور ویڈیو بنائی. اس کی اس رپورٹ پر اسی دن ارشد صاحب نے کیس ایشو کیا تو قید تفتیش ہوئی. اہم اسی دن ری ایکشن میں بدلہ کہہ سکتے ہیں جو بھی کہہ سکتے ہیں, اس پارٹی کی طرف سے دوسری پارٹی کے لڑکوں ایس ایم فقیر اور احسان اللہ اور اسامہ ان کے ساتھ بھی اسی طرح کا واقعہ پیش آیا. ان کو بھی مار پیٹ ہوئی اور سیم پسٹل کی نوک پر پہلوں کے ساتھ بھی دوسروں کی پسٹل کی نوک پر ان کی بھی سلواریں اتاری. مایوس چیزیں کہتے ہوئے شرمات ہے لوگوں ان کی دعویداری تھی عدیل نوید عباس عبید خود نامعلوم اشخاص بھی کچھ نہیں شامل ہوتے. ان کا کیس بھی دوسرے ہو چکا ہے, دونوں کیسوں کی تفتیش شروع ہے. ایک سائڈ سے چار مسلمان گرفتار ہیں, ایک سائڈ سے دو مسلمان گرفتار ہیں. پولیس چھاپے مار رہی ہے, مزید گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور دوران تفتیش اس میں کچھ اس طرح کی چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ کچھ مزید ویڈیوز ہمیں ملی ہیں, اس کی بھی ہر اینگل سے ہم تفتیش کر رہے ہیں. فیوچر میں یہ کیس تھوڑا آگے چلے گا ان شاء اللہ.